बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद उमर महसूद है। मैं साउथ वज़ीरिस्तान से बिलोंग करता हूँ। मैंने अपनी इनिशियल एजुकेशन भी नॉर्थ वज़ीरिस्तान से ही की और उसके बाद मैंने कैडेट कॉलेज वाना से अपने 8 से लेकर सेकंड ईयर तक तालीम कैडेट कॉलेज वाना साउथ वज़ीरिस्तान से ही पढ़ा। और उस ड्यूरेशन में मुझे हमारे इलाके की काफ़ी समझ आई कि हमारा इलाका कितना पासमानदा है और इलाकों से कितना हम लोग पीछे रह गए। उसके बाद मुझे मौका मिला कि मैं फेडरल में नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी से अपनी सिविल इंजीनियरिंग पढूं। 2018 से लेकर 2021 तक मैंने वहाँ पे अपनी सिविल इंजीनियरिंग कंप्लीट की और उस ड्यूरेशन में मुझे काफ़ी मौका मिला कि मैं डिफरेंट प्रोजेक्ट को लीड करूँ। वहाँ पे मैंने स्टूडेंट काउंसिल्स को भी लीड किया। पख्तून डेवलपमेंट काउंसिल का मैं फाउंडिंग चेयरमैन भी रहा। उसके अलावा मैंने वहाँ पे ग्रीन यूथ मूवमेंट क्लब, हमारी टेक्नोलॉजी में इनोवेशन चाहिए हमारे ग्रीन टेक्नोलॉजीज़ की तरफ, उसमें भी मैंने अपना वर्क मैं उसका फाउंडिंग कैप्टन था। और उसकी वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिली कि हम लोग ग्लोबल फॉर्म्स पे आके ग्लोबल लेवल के ऊपर हम लोग कनेक्शंस बिल्ड करें और वहाँ पे लोगों के साथ मुलाकात करें और इस टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर जो ग्लोबली वर्किंग हो रही है उसका एक्सपोजर मुझे मिला। उसके बाद यूनिवर्सिटी से फ़ारिग होने के बाद मैंने कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी को ज्वाइन किया। वहाँ पे मैंने उनके साथ जो एक्सप्रेस वे की एक्सटेंशन है उसके ऊपर काम किया, कुरंग ब्रिज और उससे आगे। और उसके अलावा फराज टाउन में भी मैंने काम किया अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद मुझे एक डीप डाउन इनसाइड मुझे पता चल रहा था कि मेरी एजुकेशन तो सिविल इंजीनियरिंग है, मैं एक हार्डकोर इंजीनियर हूँ। जो मेरी हॉबीज़ है, जहाँ पे मैं अपनी मैक्सिमम एनर्जीज सर्व करता हूँ, वो है वेल्थ मैनेजमेंट। मैं हमेशा स्टॉक्स के बारे में पढ़ रहा होता हूँ, मैं क्रिप्टोस के बारे में पढ़ रहा होता हूँ, मैं फंडामेंटल एनालिसिस पढ़ रहा होता हूँ, मैं टेक्निकल एनालिसिस पढ़ रहा होता हूँ, मैं ग्लोबल ट्रेंड्स को देख रहा होता हूँ, मैं इकोनॉमीज़ को देख रहा होता हूँ, मैं जियो पॉलिटिक्स को देख रहा होता हूँ। मेरी हर कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर नज़र होती है। यूक्रेन में क्या हो रहा है, फ़लस्तीन में क्या हो रहा है, गाज़ा में क्या हो रहा है, जितने भी ग्लोबल ब्लॉग्स बन रहे हैं, G7 क्या कर रहा है, G20 क्या कर रहा है, तो ये सारी चीज़ों के ऊपर मेरी नज़र थी। और इस ड्यूरेशन में मैं एक हार्डकोर मुस्लिम शायद अपने आप को ना कह सकूं, क्योंकि एक लोग होते हैं कि उनके माँ बाप मुस्लिम होते हैं तो वो कहते हैं हाँ मैं मुसलमान हूँ और वो उस तरीके से फॉलो कर रहे होते हैं। मैं उस तरह का बंदा नहीं हूँ। मैंने इस्लाम को अगर पसंद किया है या चूज़ किया है तो मैंने पहले उसको देखा, पहले पढ़ा कि दुनिया में वो कौन सी फ़िलॉसफी है जिसको हम लेके चलें तो दुनिया में पीस भी क्रिएट हो सकता है, दुनिया में गुर्बत भी ख़त्म हो सकती है, दुनिया के सारे मसाइल ख़त्म हो सकते हैं। तो जब ये मैं मसाइल लेके पढ़ रहा था फ्रॉम अ प्योरली लिबरल पॉइंट ऑफ व्यू, तो तब ये यूनिवर्सिटी के दौरान ही मुझे तकरीबन में ये ट्रांजिशंस मेरी हो रही थी। तो मैंने सोशलिज्म, कम्युनिज्म, कैपिटलिज्म, बहुत सारे इज़म्स पढ़े और बहुत सारे इकोनॉमिक मॉडल्स पढ़े कि वो इकोनॉमिक मॉडल्स क्या परफॉर्म कर रहे हैं, वो इकोनॉमिक मॉडल्स क्या दे रहे हैं, उसका एंड गोल क्या है। तो जब ये सारी चीज़ें मैं देख रहा था, एट दैट टाइम आई फाउंड के वो वाहिद सोल्यूशन अगर हम लोग ह्यूमैनिटी को दें कि जो ह्यूमैनिटी जिसको लेके ह्यूमैनिटी में पीस आएगी, ह्यूमैनिटी ग्रो करेगी, ह्यूमैनिटी में गुर्बत ख़त्म होगी, ह्यूमैनिटी के भूख के मसाइल ख़त्म होंगे, तो वो मैंने फाइंड आउट किया कि वो प्योरली एक इस्लामिक फ़िलॉसफी है। तो फिर इस्लामिक फ़िलॉसफी के ऊपर भी बहुत ज़्यादा चीज़ें थी। तो अल्लाह ने मुझे एक मौका दिया कि मैं तबलीग में जाके एक इस्लाम को एक प्रैक्टिकल फॉर्म में देख सकूँ। तो मैंने प्रैक्टिकल फॉर्म में भी जब देखा कि तुम हमेशा दूसरों की गलतियों के लिए उसको भी 70 बार उसके लिए बहाने बनाओ कि ताकि वो इस वजह से वो सही है। तो और बाकी जो उसका इकोनॉमिक मॉडल था, उसका सोशियो इकोनॉमिक मॉडल था, उसकी फ़िलॉसफीज़ थी, मैं वो शायद अभी वीडियो में आपको 1 मिनट में ना समझा सकूं, मगर वो 4 महीने का जो पूरा सिनेरियो था उसमें मैंने काफ़ी कुछ लर्न किया, काफ़ी मुझे अंडरस्टैंडिंग हुई, काफ़ी मुझे एक ग्लोबल सेंस मेरी बनना शुरू हुई। तो उसके बाद जब मैं वापस आया तो मुझे ये आइडिया हो गया था कि मुझे अपनी एनर्जीज प्योरली कंस्ट्रक्शन के ऊपर या प्योरली ऐसी चीज़ के ऊपर इन्वेस्ट करने के बजाय मैं ऐसा कुछ करूं कि जिससे इस्लाम को भी फ़ायदा हो, जिससे हमारी जनरेशन्स को भी फ़ायदा हो, जिससे मुझे भी फ़ायदा हो और जिससे दुनिया में पीस और पॉवर्टी ख़त्म हो। तो वो जो पीस और पॉवर्टी ख़त्म हो, पीस क्रिएट करना और पॉवर्टी ख़त्म करना है, तो उसके लिए मैंने ये महसूद वेल्थ मैनेजमेंट के नाम से ये एक ऑफिस खोला। अभी हम लोग मेरी टोटल एज क्या 25 होगी, बट गूगल भी शायद एक दिन में नहीं बने, इट टेक टाइम। हाँ, हमारे एम्स बहुत बड़े हैं, हम लोग उसकी ख्वाहिशात रखते हैं, हम लोग चाहते हैं कि दुनिया में अल्टरनेटिव मॉडल्स आएँ,
اور ہم لوگ اس کے لیے ایفرٹس کریں. اس کے لیے سب سے پہلی بات ہے کہ ہماری قوم جو ہے, پوری قوم بشور میں, مطلب ہم سب لوگوں کی سوچ, پہلے ہمیں اپنی سوچ بڑھانی ہوگی. ہمیں سوچ اپنی چھوٹے گلی محلے یا گھر یا کمرے اس سے نکل کے ہمیں گھر کے بارے میں سوچنا ہوگا, گھر سے نکل کے محلے کے بارے میں سوچنا ہوگا, محلے سے نکل کے ہمیں اپنے پورے علاقے کے بارے میں سوچنا ہوگا, پورے ملک کے بارے میں سوچنا ہوگا. پورے امت کا نہیں سوچیں گے تو ہمارا کیا ہوگا؟ پورے گلوب میں اگر ہم لوگ نے کمپیٹ کرنا ہے تو ایک فلسفی کو لے کے ہم چل ہی نہیں سکتے. مطلب اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں پختون ڈیولپمنٹ کونسل کا چیئرمین تھا, میں اپنے بچوں کو میں نے یہ چیز سمجھائی ہے کہ اکیلے ہم پختون نہیں لیڈ کر سکتے, بیکاز دنیا میں ہم لوگ بہت چھوٹے ہو جائیں گے. اور جس طریقے سے ویسٹ ہر چھوٹے چھوٹے قوموں کے ساتھ ظلم کر رہی ہے اور جس طریقے سے ان کو ایکسپلائٹ کر رہی ہے, افریقہ میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں افریقہ کے ممالک کے ساتھ انہوں نے کیا کیا. ابھی بھی ہم لوگ غلام, مطلب ہم لوگ کون کہتا ہے انڈیپینڈنٹ ہے؟ ہاں, ہماری ملٹریز اپنی, ہماری سب کچھ اپنی, اکنامک ماڈل ہمارا ان کا ہی ہے, ویسٹ کا ہی ہے, اور اسی کے لیے تو برکس بنی ہے. لیکن برکس میں بھی کوئی مسلمان کنٹری نہیں ہے, کوئی اس کو لیڈ نہیں کر رہا. BRICK, برازیل, انڈیا, رشیا, چائنا اور ساؤتھ افریقہ, یہ سب نان مسلم سٹیٹس ہیں. مطلب G7 میں بھی نان مسلم ہے, یہاں پہ بھی نان مسلم ہے. ویئر آر اس, ویئر از دا فلسفی آف اللہ. مطلب جس طرح حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ان کے اللہ کے جو کمانڈمنٹس دیے ہیں, اور وہ کمانڈمنٹس ہیں جس کو جتنا بھی ٹیسٹ کیا جائے, جتنی بھی اس کے انالیسس کیے جائے, وہ 100% پیور اور سولٹیفائی فارم میں نکلتے ہیں, ہیومینٹی کے فیور میں نکلتے ہیں. تو میری ٹوٹل بات کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ اس پلیٹ فارم سے یہ ایک بات کی شعور لوگوں کو دلانا شروع کریں گے کہ ہم لوگ ایک سوچ بڑی کریں, اپنے مسائل کو بڑے اسکیل کے اوپر آ کے دیکھیں کہ ہمارے ساتھ اصل میں زیادتی کون کر رہا ہے. اصل میں آج اگر یہاں پہ جھاڑو لگا رہا ہوں پاکستان میں تو میں مہینے کا 10,000 بھی نہیں کما پا رہا, لیکن اگر میں وہی جھاڑو امریکہ میں آ کے لگا رہا ہوں تو میں مہینے کا شاید 10 لاکھ سے بھی زیادہ کماؤں. تو یہ ڈسکریمنیشن ہے کیوں؟ اس کے اوپر اگر آپ بات کریں گے تو تب آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ دنیا گلوبل ہے, اور گلوبل دنیا میں ہر چیز انٹر کنیکٹڈ ہے. اور گلوبل دنیا کو جب یہ گلوبل دنیا بن رہی تھی اس ٹائم ویسٹ نے اس کو پورا کنٹرول کر لیا. اور ویسٹ کے جو انسٹیٹیوٹس ہیں, مطلب یونائٹڈ نیشن ہے, اس کے IMF ہے, FATF ہے, ان کے جو بلیک راکس ہیں, ان کے جو یہ مطلب جس طرح ہم لوگ ویلتھ مینیجرز ہیں, اس طرح دنیا میں بھی ویلتھ مینیجرز ہیں, بلیک راکس ہیں, وین گارڈز ہیں, وہ ویسٹرن انٹرسٹ بیس سسٹم کو گارڈ کر رہے ہیں. وہ اس کے لیے ساری پالیسیز بناتے ہیں, اور ہم لوگ ہمیشہ خسارے میں ہوتے ہیں. تو میرے بھائیوں, آج ہم نے ایک ایسی سوچ لے کے بڑھنا ہے کہ ہم لوگوں نے خود کو بھی گرو کرنا ہے, اپنے علاقے کو بھی گرو کرنا ہے, اور ایک نئی سوچ لانی ہے کہ ہم لوگوں نے انویسٹمنٹ بھی ایسی جگہ کرنی ہے کہ اس سے کل کو ہمارا معاشرہ گرو ہو, ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں, ہمارے جتنے مسائل ہیں اس کا حل ڈھونڈنے کی کوشش کریں, اس کا حل کانسٹیٹیوشنلی بھی ڈھونڈیں, اس کا حل اکنامکلی بھی ڈھونڈیں, اس کا حل ہر پلیٹ فارم پہ ڈھونڈیں. تو اس کے لیے ہمیں محنت کرنی ہوگی, اور اسی کے لیے مسعود ویلتھ مینجمنٹ بنی ہوئی ہے کہ انشاءاللہ ہم لوگ جتنے بھی ہمارے کلائنٹس ہوں گے یا ہمارے جتنے بھی ہماری فیملی کا حصہ بنیں گے, ان کے لیے ہم لوگ انشاءاللہ سٹاکس میں بھی بیٹر آپشنز لائیں گے, میوچل فنڈز میں بھی بیٹر آپشن لائیں گے, ریئل اسٹیٹ میں بھی بیٹر آپشن لائیں گے. انشاءاللہ ہم لوگ کوشش کریں گے کہ ایسی انویسٹمنٹس کرائی جائیں جس سے پورے ملک کو فائدہ ہو. اس سے مطلب ابھی تو ہم لوگ کافی چھوٹے لیول پہ آ کے انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے, لیکن جب ہم گرو ہوں گے تو پورے ملک کا فائدہ سوچیں گے, اور پورے ملک کا کیا, پورے امت کا فائدہ سوچیں گے. تو اس طرح انشاءاللہ جب ہم لوگ ایک امت کی طرح بلڈ ہوں گے تو انشاءاللہ اللہ کی رحمتیں بھی ہم پہ آئیں گی, اور ہمارے مسائل بھی دھیرے دھیرے ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. تو اس کے لیے انشاءاللہ یہ ہمارا پورا سفر ہوگا. آج اس کی پہلی ویڈیوز ہے, اور اس طرح کی اور ویڈیوز آتی رہیں گی. انشاءاللہ ہم آپ کو ہر چیز جو میں نے باتیں کی ہیں, بڑے بڑے نام لیے ہیں, فینسی ورڈز استعمال کیے ہیں, تو یہ سب ایک ایک لفظ کو میں ایکسپلین کروں گا, آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ دنیا انٹر کنیکٹڈ ہے. وی ہیو ٹو فائٹ اٹ. ہم اس کو فائٹ ہی نہیں کر سکتے. کہتے ہیں تمہیں ایک پرابلم تم تب تک سولو نہیں کر سکتے جب تک تمہیں اس پرابلم کا پتہ نہ ہو کہ وہ پرابلم کیا چیز ہے. پہلے یو ہیو ٹو نو دا پرابلم, دین یو کین سالو اٹ. تو ہم اس کو انشاءاللہ ہم لوگ پوری قوم کو یہ چیز سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ یہ مسئلہ کیا ہے, کس طرح ہم اس کو سالو کر سکتے ہیں. میں اکیلا اتنا نہیں ہوں, آپ سب کی مدد سے انشاءاللہ آپ سب اپنے کمنٹس بھی شیئر کریں گے, وہ بھی ہم پڑھیں گے. آپ سب میرے آفس وزٹ کریں, میرے آفس کا ایڈریس بھی انشاءاللہ یہاں پہ آپ لوگوں کے ساتھ مینشن ہو جائے گا. مجھے کنٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں, وہ بھی آپ کے ساتھ انشاءاللہ اس پہ نمبر وغیرہ بھی آ جائیں گے. تو آپ وزٹ کریں, آپ ملیں ہم سے, ہمیں آپ کی گائیڈنس چاہیے. ہمیں اس سفر میں ہم اکیلے نہیں لڑ سکتے, مجھے آپ سب کا سپورٹ چاہیے. اور اسی بات پہ کہ اللہ ہم سب کو خوش رکھیں,
اللہ آپ کو بھی خوش رکھے، اللہ پوری امت کو ایک جا بنانے کی کوشش کرے. الحمدللہ، بہت مہربانی، جزاک اللہ.